बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू गाइज आर गोइंग वेल एंड आई होप आप सब लोग अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे मैं बात करना चाहती हूँ और आप में से बहुत से लोग जानते होंगे कि 1858 में पहली दफ़ा बड़े सगीर पाको हिंद ने जो मैट्रिक का इम्तहान है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लिया। और क्योंकि वो ये समझते थे कि इस खित्ते के लोग अकल में उनसे आगे हैं, तो उनका जो मार्क्स का क्राइटेरिया था पासिंग वो 65 था। इस खित्ते के लोगों के लिए उन्होंने 32.5 रखा, जिसे बाद में मार्किंग में आसानी के लिए 33 कर दिया गया, जो आज तक उसी तरह से चलता आ रहा है। और हमारा तालीमी निज़ाम अगर हम देखें तो वो भी छपाई पे मुश्तमिल है, बच्चे खुद पब्लिशर्स हैं। वो किस तरह से है कि जो बुक्स होती हैं उनका नॉलेज एज इट इज टीचर्स बोर्ड्स पे लिख देते हैं, बच्चे वहां से कॉपी करते हैं और फिर उसे एज इट इज एग्जाम में लिख दिया जाता है। फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी उन्हें बता दिए जाते हैं और ये भी बता दिया जाता है कि टीचर्स चेकिंग कौन सी टीचर्स ने करनी है। एनी हाउ, ये एक लंबी डिस्कशन है, इस पे भी बात करेंगे। लेकिन आज जो मैं बात करना चाहती हूँ वो रिस्पेक्ट ऑफ टीचर्स है। टीचर्स का मुआशरे में क्या मकाम है और टीचर्स का मुआशरे में क्या मकाम होना चाहिए, इस पे बात करनी है आज मुझे। कहते हैं बा अदब बा नसीब, बे अदब बद नसीब। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिसमें अदब नहीं उसमें दीन नहीं। ये जो जुमला है इस पे हम तो इम्प्लीमेंट करेंगे या नहीं, लेकिन नॉन मुस्लिम्स और तरक्की याफ्ता कौमें इस पे बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट कर रही हैं। जापान की अगर हम एग्जाम्पल लें तो जापान में चौथी क्लास तक इखलाकियात और आदाब सिखाए जाते हैं और मुआशरती अलूम सोशल स्टडीज वहाँ पे एज अ सब्जेक्ट नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन मुआशरत जो है वो प्रैक्टिकली बच्चों को करके दिखाई जाती है, पेरेंट्स की तरफ से भी और टीचर्स की तरफ से भी। जैसे कि स्कूल्स में 10 बजे तक बच्चे और टीचर्स मिल के स्कूल्स की सफाई करते हैं और उसके बाद रूटीन का वर्क स्टार्ट होता है। और अगर हम इसकी टीचर्स की इम्पोर्टेंस का अंदाजा लगाना चाहें तो जापान में किसी शख्स का जाना हुआ तो वो लिखते हैं कि एयरपोर्ट पे जब उन्होंने बताया कि वो एक उस्ताद हैं, फिर उन्हें इस तरह से लगा कि शायद वो जापान के वजीर आजम हैं। इसी तरह अशफाक अहमद साहब लिखते हैं कि उन्हें इटली की अदालत में एक दफ़ा जाना पड़ा, तो जब उन्होंने बताया कि वो एक मुअल्लिम हैं, उस्ताद हैं, तो जज समेत जितने लोग उस वक्त अदालत में मौजूद थे वो उनकी रिस्पेक्ट में अपनी नशिस्तों से खड़े हो गए। और वो कहते हैं कि उस दिन उन्हें अंदाजा हुआ कि तरक्की याफ्ता कौमें जो हैं वो किस तरह से उस असातिज़ा की इज्जत करके इस मकाम तक पहुंची हैं। और हमें भी ये पता होना चाहिए कि असातिज़ा की इज्जत में ही हमारी इज्जत है। जो कौमें अपने आने वाली नस्लों से मोहब्बत करती हैं और जो उन्हें अच्छे मकाम पे देखना चाहती हैं वही उनको रिस्पेक्ट और असातिज़ा का एहतराम सिखाती हैं। हमें भी चाहिए कि हम सो कॉल्ड लिबरल्स बनने के बजाय जो मम्मी डैडी बच्चे प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो ये बच्चों को बताते हैं कि जो टीचर्स हैं उन्होंने तनख्वाहें लेनी होती हैं और उन्होंने बुकिश नॉलेज डिलीवर करना होता है, लेकिन वो ये नहीं बताते हैं कि टीचर्स का मकाम क्या है। टीचर्स रूहानी बाप होते हैं, असातिज़ा को रूहानी बाप इसीलिए कहा गया है कि बच्चे का इतना टाइम घर में नहीं गुजरता जितना स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में गुजरता है। तो जो मुआशरा है उसके बारे में जो इल्म है वो हमें टीचर्स ही बताते हैं, हमें वही बताते हैं कि हमने मुआशरे में एक इज्जतदार मकाम किस तरह से हासिल करना है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जिसने मुझे एक लफ्ज़ भी पढ़ाया वो मेरा मुअल्लिम है, मेरा उस्ताद है और मैं उसका गुलाम हूँ। वो फिर चाहे मुझे बाजार में जाके बेच दे। और अगर हम मुअल्लिम का अंदाज़ा की अहमियत का अंदाज़ा लगाना चाहें तो इस बात से भी लगा सकते हैं कि जिनके हम फॉलोअर्स हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जो रहमत लिल आलमीन हैं, उन्हें मुअल्लिम बना के भेजा गया। ये है मुअल्लिम का रुतबा और हमें मुअल्लिम को उसके रुतबे पे ही रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने जब खुद मुअल्लिम का असातिज़ा का इतना अजीम रुतबा रखा है तो हमें भी उनको उतना ही अजीम रुतबा देना चाहिए। खैर, मुअल्लिम का जो रुतबा है
اس کی اہمیت آپ کو پتہ ہونا چاہیے اور آپ کو اپنے اساتذہ کی عزت کرنی چاہیے۔ اساتذہ ہی ہمیں علم، آگہی اور شعور دیتے ہیں، اور جو شعور ہے وہی ترقی کی ضمانت ہوتا ہے۔ وہ جو علم ہے اسی سے ہم ترقی کی طرف جاتے ہیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی ایک قول ہے، انہوں نے فرمایا کہ اپنے اساتذہ جو ہیں ان کا تم پر یہ حق ہے کہ ان سے غیر ضروری سوالات بھی نہ کرو، اور ان سے ان چیزوں کے بارے میں بھی نہ جواب طلب کرو جس کا جواب وہ دینا نہ چاہیں۔ یہ ہے اساتذہ کا احترام۔ اگر ہم لوگ کرنٹلی دیکھیں تو اساتذہ صرف وہ نہیں ہوتے کہ جو یونیورسٹی، کالجز اور سکولز میں آپ کو پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ جو لوگ آپ کو دین کا علم دے رہے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے اساتذہ ہوتے ہیں، اور آپ کو ان کا بھی اتنا ہی عزت اور ان کے وقار کا خیال رکھنا چاہیے جیسے سکول میں اور کالجز میں پڑھانے والے اساتذہ کا ہوتا ہے۔ ادروائز معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتی ہے، بالکل اسی طرح سے جو کرنٹ سچویشن ہم فیس کر رہے ہیں۔ اب مولانا طارق جمیل صاحب جو ہمارے لیے بہت رسپیکٹیبل ہیں، اللہ ان کو زندگی دے، وہ بہت باکردار انسان ہیں، اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو راستہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ وہ علم کے موتی ہم تک پہنچا رہے ہیں، اور ہم بجائے اس کے کہ وہ موتی چنیں، ہم اس کی ناقدری کر رہے ہیں۔ اور سو کالڈ جو چند صحافی ہیں، بکے ہوئے صحافی، وہ ان کے بارے میں کتنے غلط طریقے سے انہوں نے تذلیل کی ہے، ان سے ہم مولانا طارق جمیل صاحب سے شرمندہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں لمبی عمر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے علم سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس چیز کی توفیق دے کہ ہم اپنے اساتذہ کو وہ مقام، وہ رسپیکٹ دے سکیں جس کا ہمارے اسلام نے اور جس کا ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے۔ اور ہمیں رسپیکٹیبل جو مقام ہے وہ دنیا میں تبھی ملے گا جب ہم اپنے اساتذہ کو ان کا مقام دیں گے۔ بالکل اسی طرح سے جیسے ہمارے بڑوں نے دیا۔ اقبال نے بہت خوبصورت الفاظ میں کرنٹ سچویشن کی عکاسی کی ہے۔ وہ کہتے ہیں، گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمین پہ آسمان نے ہم کو دے مارا۔ یہ وہ سچویشن ہے جو ہم لوگوں نے خود کریٹ کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے جو راستے ہیں، جو رولز ہیں، جب ہم ان کو فالو نہیں کریں گے تو معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوگی۔ اور جو اساتذہ کا احترام اور رسپیکٹ ہے اس کا اندازہ ہم ایک واقعے سے بھی لگا سکتے ہیں۔ ایک بہت خوبصورت واقعہ ہے ارسطو کا اور سکندر اعظم کا۔ ارسطو سکندر اعظم کے استاد محترم تھے، اور ایک دفعہ ان کا کسی جنگل سے گزر ہوا جہاں پہ خاردار جھاڑیاں تھیں اور ایک ندی کو کراس کرنا تھا۔ ارسطو جو تھے انہوں نے کہا کہ میں کیونکہ استاد ہوں تو اس ندی کو پہلے میں کراس کروں گا، اور سکندر اعظم بضد تھے کہ نہیں، میں اس کو پہلے کراس کروں گا۔ جو سکندر اعظم تھے ان کی بات ارسطو نے مانی، اور سکندر اعظم نے جب ندی پار کر لی دوسری طرف جا کے انہوں نے کہا کہ استاد محترم آپ اس طرف سے آ جائیے، یہاں سے جو راستہ ہے وہ صاف ہے۔ جب ارسطو نے بھی ندی کراس کر لی تو انہوں نے کہا کہ سکندر اعظم آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ آپ نے میرا حکم نہ مان کے میرا مان نہیں رکھا؟ تو سکندر اعظم نے بہت خوبصورت الفاظ بولے۔ انہوں نے کہا کہ استاد محترم میں آپ کا حکم نہ ماننے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن میں نے پہلے ندی اس لیے پار کی کہ اگر سکندر پیچھے رہ جائے گا تو وہ ہو سکتا ہے ایک بھی ارسطو پیدا نہ کر سکے، لیکن اگر ارسطو پیچھے رہ جائے گا اور زندہ رہے گا تو وہ ہزاروں سکندر پیدا کرے گا۔ یہ کتنی خوبصورت بات ہے۔ جو اساتذہ ہیں وہ ہمارے روحانی باپ ہوتے ہیں، اور ان کا جو مقام ہے وہ ہماری زندگیوں میں بہت امپورٹنٹ ہونا چاہیے۔ ان کا مقام ہماری زندگیوں میں بالکل اسی طرح سے ہونا چاہیے جیسے ایک عمارت ہوتی ہے، وہ پلرز کے بغیر نامکمل ہوتی ہے، اور وہ جو پلرز اور ستون ہوتے ہیں وہ ہمارے اساتذہ ہیں۔ ہمیں ان کو اتنی ہی عزت دینی چاہیے، اور اسی میں ہمارے لیے بھلائی ہے۔ اور میں آپ سب سے بھی یہی ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ قدر کریں اپنے اساتذہ کی بھی، اور ان تمام لوگوں کی جو علم آپ تک پہنچا رہے ہیں اور جو تحقیق اور آگہی کا ایک ذریعہ بن رہے ہیں۔
اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے اساتذہ کی عزت کر سکیں اور ان کو وہی مقام دے سکیں جو ہمارے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے اور صحابہ کرام نے جس پہ پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر کے دکھایا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔